ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھیں، چاہے امام ہو یا مقتدی، نماز جہری ہو یا سری۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، جس نے سورہ فاتحہ نہیں پڑھی اس کی نماز نہیں ہے۔ جہری نماز اس نماز کو کہتے ہیں جس میں اونچی آواز سے قراءت کی جاتی ہے، سری نماز اس نماز کو کہتے ہیں جس میں اونچی آواز سے قراءت نہیں کی جاتی ہے۔